शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से। मैं हूँ शौकत मुगल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू के नाजरीन को खुशामदीद कहते हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान की लाइव स्ट्रीम में। आज हमारे पास जो गेस्ट मौजूद हैं उनका ताल्लुक है पीपल्स पार्टी से और जाना माना नाम है उनका, बहुत खिदमात हैं उनकी सिंध में, कराची में और अपने हल्के में लोगों में बहुत सारा काम करते हैं। बहुत ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है मुझे, क्योंकि आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं उनको। शबीम अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। क्या हाल है शमीम अब्बास साहब आपका? जी अल्लाह पाक का करम है जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी शमीम बाद साहब हमारे वेलकम। पास वेलकम करते हैं। पहले तो हमें बड़ा अफसोस है कि आपके एक नौजवान भाई की वो डेथ हुई है, अचानक डेथ हुई है। तो हम उस पर बड़े गमज़द हैं और आपके साथ उस दुख में शरीक हैं। तो आज हमारे बिल्कुल साथ आपके दुख प्रोग्राम में में बराबर की शरीक है। इस प्रोग्राम में हमारे पास सैमुअल यकूब बिल्ला साहब थे, जो वो भी एक बड़े मतहरक और बड़े अहम कारकुन थे। वो पिंडी सेटेलाइट टाउन से मेरे बिल्कुल साथ थे। तो उनकी कोई इशू, हमें टेक्निकल ज्वाइन इशू आ करेंगे रहा है। वो थोड़ी देर तक। करेंगे जी करेंगे जी जी, वो ज्वाइन करेंगे हमें दोबारा भी। हम्म, तो इंशाल्लाह हम आगे बात को कंटिन्यू भी करेंगे, बल्कि वो लाइन पे मेरे ख्याल में आ चुके हैं। तो उन्हीं से आगे बात को चलाएंगे। शमीम अब्बास साहब, आप माशाल्लाह पीपल पार्टी का एक एहसासा समझ लें। हम तो आपको एक एहसासा समझते हैं कि जैसे आप पीपल पार्टी का नाम लेके आज तक उस नाम को आपने जिला रावलपिंडी में जिंदा रखा हुआ है। क्या जी जी। पीपल पार्टी में इतनी ज्यादा क्या बड़ी खुसूसियत है जिसकी वजह से उन्होंने आपने उनका नाम जिंदा रखा हुआ है? पीपल पार्टी तो खत्म हो चुकी है। वो लोग तो कहीं पीटीआई में चले गए, कहीं नून लीग में चले गए, कहीं दूसरी तारीखों में चले गए हैं। ये इसमें क्या थोड़ा सा। बहुत शुक्रिया शुकुर मोल साहब। मैं आज के आपके इस प्रोग्राम के वसातत से, वॉइस ऑफ पाकिस्तान के वसातत से, आपने मेरे बड़े भाई साहब जो इंतकाल करके उनकी ताज़ियत की। मैं अपने तमाम दोस्तों अहबाब, पार्टी के दोस्तों का दोस्त, बहुत सारे जो लोग दूसरी पार्टियों से भी मेरे गम में शरीक हुए, इस गम की घड़ी में मेरी दिलजोई की, मैं आपके इस प्रोग्राम के वसातत से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और सब लोगों का तहे दिल से मशहूर हूँ। आपने जनाब सवाल किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में क्या खसूसियत है। मैं आपको सदके दिल से ये बात करता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जिस बंदे ने ज्वाइन किया या जिस शख्स ने उसके अफकार और नजरियात का मुताला किया और उसके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडरशिप के साथ काम किया, वो किसी दूसरी पार्टी में जाने का मुतम्मल नहीं हो सकता। आजकल कश्मीर में इलेक्शन का दौरा है। आप देखते हैं कि जनाब आज एक आदमी एक जमात में आया, दूसरे दिन दूसरी जमात में। आज हमारी बदकिस्मती है कि एक एक मेंबर चार जमातें थी, चार की चार जमातें जो है वो चार जमातों की सैर कर चुका है। ये बड़ा एक कलमनाक पहलू है इस पाकिस्तान की सियासत का कि एक जगह शमीम अब्बास साहब, सरदार सगीर चुगताई साहब पीपल पार्टी छोड़ कर पीटीआई में आए और उनकी गाड़ी को इतना बड़ा हादसा पेश आया जो आज़ाद पतन के वो दरिया में आज तक वो गाड़ी नहीं मिली। क्या इस पे भी आपको तो बड़ा एक गम और बड़ा दुख की बात है? जी जी बिल्कुल, बड़े दुख की बात है जी। वो बड़े मुतारक आदमी थे और जी कुछ जी अरसा कबल जो है वो उन्होंने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ बड़े अहद व पैमान किए हुए थे। अल्लाह उनको तरीके रहमत करे। तो उन्होंने बड़े अहद व पैमान किए हुए थे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ। और वो ऐसी बातें जो मेरे ख्याल में अभी कहना मैं मुनासिब नहीं समझता कि एक भाई बंदी थी सरदार अतीक अहमद खान साहब के साथ उनकी, वो भी अचानक छोड़कर इस जमात को जो खैराबाद कह गए और वो अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए किसी पीटीआई में शामिल हो गए। मैं इस चीज को आपके प्रोग्राम की वसातत से कंडम करता हूँ और मैं ये बात का ये सोचता हूँ कि ये जो लोग एक जमात से दूसरी दूसरी अगर हमारे, मैं ये कहना मैं मेरे लिए जो है वो बड़ी तकलीफ दे है कि पाकिस्तान में अगर 12 जमातें होती तो पाकिस्तान के ये जो बाद लीडर है, ये जो नामनहाद जो लोग हैं जो हमारी सरपरस्ती कर रहे हैं, आज हमारे कंधों के ऊपर सवार है, 12 जमातें अगर 12 दफा बरसर इक़्तिदार में होती तो ये सारे 12 जमातों की सैर कर रहे होते। तो जमातें जो है वो अफकार और अच्छा नजरियात। शमीम अब्बास साहब आप हमारे साथ रहिएगा। हम इसी बात को कंटिन्यू करते हैं सैमुअल यकूब बिल्ला साहब से। सैमुअल यकूब साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
मुझे लगता है इनका फिर कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आवाज नहीं आ रही है इनकी। तो बहरहाल हम बात यही करना चाह रहे थे कि जिस तरह से आपने कहा कि 12 पार्टीज होती तो एक दूसरी पार्टी के में जाके तो जरूर चेक करते, या वो जिस तरह के अल्फाज अब मुंह से आ रहे हैं वो बोलना तो नहीं चाहिए हमें, कि वो एक दूसरी पार्टी में जाके ज्वाइन करके तो ये जरूर देखते हैं कि शायद हमें यहाँ कोई कामयाबी मिल जाए, लेकिन ऐसा हुआ कुछ नहीं है और इतने सालों में कुछ नहीं हुआ है। तो अब आगे जाके क्या होगा? तो मैं पूछना ये चाहती हूँ मुगल साहब, देखें कि जरा वही पीपल्स पार्टी और नून लीग के कारकुन जो अपनी पार्टी को छोड़ के अब पीटीआई में शामिल हो गए, तो बात तो वहीं आ गई ना कि पीटीआई के लीडर्स ने भी यही कहा था कि हम अपने कौम के लिए, हम अपने मुल्क के लिए, हम अपने वतन के लिए डिलीवर करेंगे। तो वो डिलीवर कैसे करेंगे? क्योंकि उनकी टीम में वही वर्कर मौजूद हैं जो कि दूसरी पार्टियों में शामिल थे। तो क्या इससे कोई फर्क पड़ रहा है? बहुत खूबसूरत बात की आपने। मैं अक्सर ये सोचता हूँ कि फरदौस आशोक अवान जैसी हमारी जो लीडरशिप है, उसके बाद ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग को खैराबाद कह के जो लोग इस जमात में गए हैं, मुझे ये बताएं ये क्या डिलीवर करेंगे? ये तो मैंने फरदौस आशोक अवान को तो खुद देखा है ये अपनी आंखों से कि ये यूसुफ रज़ा गिलानी के पास खड़े होकर रो रही थी कि जनाब मैं जो है आपकी कारकुन हूँ, मैं जनाब मैं एक सिपाही हूँ इस जमात की, मैं भुट्टो शहीद की नजरियात की हामी हूँ, आप मुझे पीछे कर रहे हैं। आज वो इमरान खान के बगल में सवार है। मैं नहीं समझता जी कि देखें, हमेशा एक बात याद रखनी चाहिए कि किसी जगह भी तब्दीली लाने के लिए कुछ ना कुछ है ना, लोगों के अंदर भी जो लीडरशिप है, जो लोग साथ है, वो कुछ डिलीवर करने का इरादा रखते हो। ये मुख्तलिफ पार्टियों में फिर के जब कोई पार्टी बसरे इक़्तिदार आती है, मैं तो इस बात पे हैरान हूँ कि आज दिन तक ये इतनी जमातें मिलकर भी इनके साथ कितनी धोखेबाजी होती है। हर दफा एक नया चेहरा सामने आता है। तो ये ऐसा कानून क्यों नहीं बना सकते कि यार एक पार्टी में एक आदमी है, वो एक कलीदी निशिस्त पे बैठा हुआ है। अगर नई पार्टी में मौजूदा हुकूमती पार्टी में कोई वर्कर जाता भी है, कोई कारकुन जाता भी है, तो फिर भी बात समझ आती है कि उसकी हिस्ट्री में कोई तो ऐसा काम किया होगा, उस कारकुन ने, उस मेंबर ने, उस लीडर ने कोई तो ऐसी कारनामे किए होंगे ना जिसकी वजह से उसको अगली पार्टी में उसको चांस दिया जाना चाहिए, लेकिन ऐसा भी कुछ नजर नहीं आता है। मेरी आवाज आप सुन रहे हैं? जी बिल्लू साहब अभी ज्वाइन कर चुके हैं। जी मैडम बिल्लू साहब। शमीम भाई मैं आपसे इतना ही कहूंगा कि मैं तो जहां पीपल्स पार्टी को जानता था वो भट्टो की पार्टी थी, और उस भट्टो ने पाकिस्तान के लिए काम किया है। हम सियासत करते हैं पाकिस्तान के लिए, किसी पार्टी के लिए नहीं काम करते। जब एक पार्टी भट्टो अगर काम करके, तो उसके बाद जो किरदार पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क के साथ किया है वो पूरी कौम जानती है कि उन्होंने क्या किरदार अदा किया है इस कौम के साथ, इस मुल्क के साथ। जो हालात बने हैं, जो जितनी भी पार्टियां रही हैं, उन्होंने जो हालात इस कौम के साथ किए, आखिर कौम ने भी तो अपना सोचना है, और जितने भी सियासी रहनुमा उन्होंने भी अपना सोचना है कि क्या हमने पाकिस्तान के लिए काम करना है या अपने मफादात के लिए काम करना है। पाकिस्तान के हिस्ट्री उठाकर देखे ना भाईजान, तो आसफ जरदारी साहब के वो काम हुए हैं ना, वो काम भी हुए हैं जो पाकिस्तान की तारीख में सुनहरे अल्फाज में लिखे जाएंगे। खुदा माफ करे जो जरदारी साहब के दौर में हुए हैं ना, खुदा माफ करे कि मतलब जो चीजें एक ठेले वाले के अकाउंट्स में जो निकले हैं, जो एक नाई मोची के अकाउंट्स में जो पैसे निकले, खुदा ऐसा सियासतदान कभी हमें ना दे। ये मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ, मेरी जो पार्टी इमरान खान साहब का विजन था कि हम आके लोगों पे इन्वेस्टमेंट करेंगे। आज बांग्लादेश और इंडिया से कम लोगों में हमारे में वैक्सीन लगी है। आज एक वैक्सीन जो है वो चाइना ने इंडिया के साथ हमारा मुकाबला न करे। जितनी अमवात इंडिया में हुई है ना, और पाकिस्तान के पास अपने कम वसाइल के साथ साथ उन्होंने पूरे मुल्क को, और ये अभी जो बजट दिया है, एक तारीख 7 बजट दिया है। इमरान खान इस मुल्क पाकिस्तान का हीरो है, जो आज जिन्होंने सारे चोरों ने जो उस मुल्क की साख गिराई थी ना, आज वापस इमरान खान लेके आए दुनिया में। आप देखें कि आप सब देखें कि वो उसने मदीना रियासत बनाकर, मैं बीइंग अ क्रिश्चियन, बीइंग अ माइनॉरिटी में आपसे ये बात करता हूँ, तो उसने ये साबित किया है कि उसने मदीना रियासत, और उसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का लीडर, इस्लाम को और पाकिस्तान का लीडर बन के दिखाया, पूरे पाकिस्तान को इज्जत दिलवाई है।
آج پاکستان کی عزت کہاں ہے؟ یہ دیکھیں تو صحیح، آپ وہ اس سرداری کو جس نے کیا اپنے ملحات سوئٹزرلینڈ میں ادھر ادھر، اس نے تو ہمارے پیپلز پارٹی کا ستیہ ناش کر دیا. مجھے نہیں پتا کہ آپ سیاست اپنے مفادات کے لیے کر رہے ہیں یا پاکستان کے لیے کر رہے ہیں. ہم تو پاکستانی ہیں، پاکستان کے لیے سیاست کر رہے ہیں. پارٹی کوئی کسی کا سرمایہ نہیں ہوتی. آج جو پاکستان کے لیے کام غلط کرے گا ہم اس کو کے لیے آواز اٹھائیں گے. شمیم عباس صاحب، الیکشن میں دیکھوں گا آپ کے ساتھ کتنے لوگ کھڑے ہیں. شمیم عباس صاحب، کون سے الیکشن؟ شمیم کون سے عباس الیکشن؟ صاحب، آپ سندھ کی پارٹی بھی ختم ہو جائیں گی. آپ سندھ تک محدود ہو گئے، ابھی آپ سندھ سے بھی غائب ہو جائیں گے. آپ سندھ میں بھی غائب ہو جائیں گے. آپ کیا بات کرتے ہیں؟ آپ نے سندھ کی طرح پاکستان کو بنانا ہے. پہلے کتے تو اپنے سندھ کے مار لو، پہلے سندھ کے اپنے کتے تو مار لو. لوگوں کو کتے کٹوا کے مار رہے ہو، ان کی تم کیا کر رہے ہو؟ لوگوں کو لگا رہے بندے آپ مار نے رہے ہیں. ابھی تک وہاں سے دہشت گردی اور ساری چیزیں یہ آپ کر رہے ہیں. یہ دیکھیے تو صحیح کون کر رہے ہیں، کون پش بنائی کر رہے ہیں. اگر آپ کے اوپر کیسز آتے ہیں، آپ کی کرپشن کے کیسز آتے ہیں تو آپ کھونڈی پکڑ کے اسٹک پکڑ کے شمیم ہاسپٹل میں عباس داخل ہو صاحب، جاتے ہیں. معذرت کے ساتھ تیمور یعقوب صاحب، آپ دونوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں ہمارا مقصد لڑائی نہیں ہے. یہاں پہ بات کرنے کا لڑائی مقصد یہ ہے نہیں کہ ہے، نہ تو پاکستان کی بات کرنی ہے. ہم نے پاکستان کی بات کرنی ہے، ہم نے پاکستان کو ترقی دینی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن موقع دونوں کو دیا جائے. ایک بندہ اگر ایک ٹائم میں بولے گا تو سب کو سمجھ آئے گی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، اور دوسرے کو بھی جواب دینا کو اتنا ہی ٹائم ملے گا تاکہ وہ بھی اپنا موقف جو ہے وہ سامنے رکھ سکے. تو تیمور صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں. جی میں ہمارے پروگرام کا ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے، تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ابھی جو موجودہ بجٹ ہے اس کے حوالے سے مطمئن ہیں؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہمیں اس کا بالکل کا جواب چاہیے. جی آپ سے میں جتنے ہمارے ملک کے وسائل ہیں، جس طرح میرا قائد عمران خان اس کو ٹھیک کر کے اس کو اپنے پورے لیول میں لا کر جتنا ریلیف دے سکتا تھا، اس سے زیادہ ریلیف آپ دیکھیں کہ پچھلی حکومتیں نہیں دے سکی. آج ٹھیک ہے، تانا زنی کس چیز کے لیے کر رہے ہیں کہ تنخواہیں نہیں بڑھی. اپنے کردار کو اور اپنے گریبان کو چھانٹو جو آپ اپنے دوار میں کر کے گئے ہو. شمیم عباس صاحب، آپ یہ مجھے بتائیے، آپ مجھے بتائیے کہ آپ کو ویکسین نہیں لگی؟ آپ بار بار ویکسین کر رہے ہیں، کیا آپ نے ویکسین لگوائی نہیں ہے؟ وارث صاحب، میں بات آپ سے کروں گا فیکٹ اور فگر کی بنیاد پر. میں آئیں شائیں بائیں شائیں والا چکر نہیں ہے. بات کرنی ہے تو فگر آپ کے پاس ہوتا تو آج آپ مطلب سندھ کی پارٹی بن کے نہ رہ جاتے. ہاں ذری بات ہے. اپنے ٹائم پہ بولے نا، مجھے بار بار ڈسٹرب نہ کرے نا. جی کرے شمیم بھائی کرے. جناب کے ایک تجویز ہے میری کہ ایک جگہ پہ ویکسین لگ رہی ہے، حکومت کہتی ہے جی کورونا ایس او پی، وہاں پہ لائنیں لگی ہیں 400 300 کی لائنیں لگی ہوئی ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ 50 سال یا 40 سال سے اوپر کی جو خواتین ہیں وہ اس لائن میں جا کے لگوائیں گی؟ بھائی ان لوگوں کو سمجھائے. میری خاص طور پر جو اس کی موجودہ حکومت ہے اس سے گزارش یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ یو سی لیول تک، جس طرح پولیو کے قطرے لوگ گھر جا کے بناتے ہیں، موبائل یونٹ بنا لے اور یو سی لیول پر جا کر لوگوں کو زیادہ اکٹھا نہ کرے. ایک جگہ پہ کسی سکول میں کسی ادارے میں بیٹھ کے تو یو سی لیول پر یہ ویکسین لگائے. مجھے یہ بتائیں، یہ دعوے کرنے سے نہیں، عملی کام جو ہے وہ نظر آنا چاہیے. کیا آجا ہوتا کہ الحمدللہ دعویٰ نہیں اس کو پورے کیا ہے، میری بات پورا کیا ہے. نہیں دعوے نہیں ہے. جس طرح ہم نے ویکسینیشن کی ہے، میرے خیال ہے کہ یہ ایک مثال ہے. نہیں لگی 100-200 آدمی روز مر رہا ہے، جو فگر جو ہے گورنمنٹ دے رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے زیادہ لوگ مر رہے ہیں. آج بھی کورونا کا خطرہ ٹلا نہیں ہے. اپنے سندھ کا حال دیکھیں، چھوڑیں سندھ کا حال دیکھیں. ایک اسپتال پنڈی میں اگر ایک اسپتال میں 5 لاکھ کی آبادی ویکسین لگانے کے لیے جائے گی، یہ مناسب بات ہے؟ اور موبائل یونٹ بنا کر غریب لوگوں کا چھوڑے باتوں کو. ایک آپ نے ماسک کسی کو نہیں دیا، آپ نے سیوک ایجوکیشن نہیں دی، آپ نے ٹائیگر فورس بنائی ہندوستان جیسے لوگوں کی، وہ لوگوں کی دکانیں بند کرتے رہے جا کے لوگوں کو. جی شمیم عباس صاحب، کراچی میں بغیر ویکسینیشن کے نادرا کے ذریعے سے رجسٹریشن فارم ان کو مل رہے ہیں کہ آپ کی ویکسینیشن کمپلیٹ ہوگی. اس کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے، کیا کہیں گے آپ؟
دیکھیں کون ہے, کیوں اس طرح سے رجسٹریشن فارم دیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں نا یہ جس طرح کوئی بندہ کسی جگہ پہ بیٹھ کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے اگر کسی پارٹی میں کوئی غلط کام ہو رہا ہے تو میں اس کو ڈیفینس نہیں, میری پارٹی میں کوئی غلط کام ہو رہا ہے میں نہیں کہتا بات یہ پارٹی سب کی اچھا میں نے کی نہیں ہے, میں نے بات پارٹی کی نہیں. آپ نے کہا کہ ویکسینیشن کے حوالے سے ہم جو بات کر رہے پارٹی ہیں. اپنے صوبے میں اپنی حکومت میں کتوں کے کانٹے کے انجیکشن نہیں پورے کر سکتی اور مطلب ہاسپٹل میں نہیں مل سکتی اور انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انجیکشن تو میرے پاس پڑے ہوئے میں آپ کو دلوا دیتا ہوں. آپ نہیں آپ کو نہیں, مجھے نہیں چاہیے, آپ اپنے آپ کو لگوائیں. میں کہہ رہا ہوں آپ کی حکومت جو سندھ میں ہے نا, وہ جو سندھ میں ہے حکومت آپ نا وہاں دیکھیں کہ کیسے لوگ مر رہے ہیں, ایک دن میں 10 لوگ کتے کے کانٹے سے مر رہے ہیں, وہ دیکھیں آپ. ہماری ویکسین کو یاد نہ کریں, الحمدللہ ہم نے پوری ویکسین پوری کر رہے ہیں اور جو ہمارے وسائل ہیں اس ملک میں وہ ہم پورے کر رہے ہیں. شمیم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تجویز دے رہے ہیں کہ ہر یوسی میں ایک موبائل سینٹر, ایک ایسی کوئی اپنا ویکسین کے لیے جگہ کا تعین کیا جائے تاکہ لوگوں کو پریشانی نہ ہو. مائیں بہنیں ہیں, بوڑھی عورتیں ہیں, یہ کہتے ہیں یوسی میں یہ سہولت دی جائے. شوکت مغل صاحب, میں ایک بار آپ کو بات بتاؤں, آپ بھی اس پنڈی میں رہتے ہیں اور جہاں جہاں ویکسینیشن سینٹر ہے یہ آپ کو بھی پتا ہے, آپ کو پتا ہے کہ اس ویکسین کو ایک ٹیمپریچر کی ضرورت ہے. اس سے ذرا سا بھی کام ہوا تو وہ ویکسینیشن جو ہے, وہ جو کووڈ کے انجیکشن ہے وہ خراب ہو جاتے ہیں. ہمیں بہت ساری چیزوں کو دیکھنا ہے. آپ نے یہ مطلب بات کرنا اور ایک چیز کو پرووائڈ کرنا اور اس کو تحفظ کے ساتھ اور پراپرلی میڈیسن کر کے اس کو دینا, یہ بھی ایک چیز ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس کو ایک ٹیمپریچر کی ضرورت ہے, اس ٹیمپریچر سے ہم ہٹ نہیں سکتے. ہم یہ پولیو کی طرح ٹیکے وہ نہیں لگا سکتے کیونکہ ہمیں اس کے لیے ایک ٹیمپریچر کی ضرورت ہے اور ہمیں اس ٹیمپریچر میں اس کو رکھنا ہے, ٹمپریچر میں رکھنا ہے. شمیم عباس صاحب بات میں ساری دو فگر میں بات سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. آپ یہ مجھے بتائیے کہ کیا کہ چند لوگ آپ کے علاقے کے لوگ کہتے ہیں جی ہم نے تو ویکسین لگوانی نہیں ہے, بہت سے لوگ کہتے ہیں, اس کا ایشو کیا ہے؟ وہ تو پولیو کے قطرے بھی پلانے کے لیے آپ جائیں تو بعض علاقوں میں لوگ اب جو ہے نا, اب یہ میری بات اس بات کا جواب میں اس طرح دوں گا کہ آپ کا بے لگام سوشل میڈیا اس طرح کا پروپیگنڈا کر رہا ہے, الفاظ گردی کر رہا ہے. ایک ہوتی ہے ٹیکنیکل یا فزیکلی دہشت گردی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آج کل الفاظ گردی سوشل میڈیا پہ ہو رہی ہے وہ بھی اسی حکومت کا کام ہے اس کو روکنا. کہ آپ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی جو وزیر ہیں, وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راجد, میں اس کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں. میں کسی کی خوشامد نہیں کرتا ہوتا, یہ لوگ جس طرح خوشامد کرتے ہیں نا جی اپنے لیڈرشپ کی اپنے پاس جانے کے لیے, میں نہیں کرتا. وہ بیچاری اس کینسر کے مرض سے بھی لڑ رہی ہے اور وہ آج بھی اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ بات تو مانے نا, یہ بات تو مانیے نا. میری بات سن لیں, ان کے کلپ کاٹ کر سوشل میڈیا پہ لگائے جا رہے ہیں, لوگوں کو اکسایا جا رہا ہے جی ویکسین نہ لگائیں. مجھے یہ بتائیں آپ کے ملک میں کون کر رہے ہیں؟ یہ بغض عمران والے کر رہے ہیں نا, یہ بغض عمران والے کر رہے ہیں نا. آپ لوگوں کو کیوں ان کا تعین کیوں نہیں کرتے جو لوگ اس طرح کی افواہیں پھیلا رہے ہیں؟ آج جتنی سوشل میڈیا پہ الفاظ گردی ہے اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے کہ جو لوگ ملکی مفادات کے خلاف کام کر رہے ہیں اس کا ایکشن ہونا چاہیے, ان کی آئی ڈیز بند ہونی چاہیے, ان کو گرفتار کرنا چاہیے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ آج سوشل میڈیا جہاں پہ 50% بالکل 100% متفق ہیں, زیادہ وہ نیگیٹو رول پلے کر رہا ہے اور وہ پاکستان کو جو لوگ جو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں وہ سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں. اس میں ہمارا پروگرام کا وقت بالکل قریب ہے. سوشل میڈیا پہ جو لوگ کر رہے ہیں ان کی گرفتاریاں بالکل جاری ہیں. جی میں اس بات سے اور یہ بھی ہے, جب بڑے لیڈر اس طرح کی باتیں کریں گے نا سلیکٹڈ, اور یہ جس طرح ان کے باؤ اجداد, ان کے نانا, ان کی والدہ یا ان کے جتنے بھی ممبر ہیں وہ سی ایس ایس کا امتحان دے کے پاس کر کے وزیر اعظم پاکستان بنے ہیں. یہ جو ہے نا وہ جب ایسے باتیں جب لیڈرشپ کرے گی نا تو سوشل میڈیا کے ان کے ورکر بھی کریں گے. بھائی جان آج سے 20 سال بعد بھی انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جماعت زندہ رہے گی.
پاکستان کے لوگوں کا مزاج ہے، پاکستان کے لوگوں کا مزاج ہے کہ وہاں حکومت آپ نے جو حکومت آپ سندھ میں کر رہے ہیں، جو سندھ کا حل کر دیا نا، ہم آپ کو پاکستان کا وہ حل کرنے نہیں دیں گے جو آپ نے سندھ کا حل کر دیا ہے۔ ہم کبھی بھی پاکستان، اگر پاکستان کے عوام باشعور ہوئی تو کبھی بھی سندھ کی طرح پاکستان کو کبھی نہیں بننے دے گی، شمیم عباس کبھی صاحب، پاکستان کو سندھ کی طرح نہیں بننے دے گی۔ صاحب میرے پروگرام کا بالکل وقت ختم ہو چکا ہے، مجھے اور خالدہ کبیر کو اجازت دیجیے، کل شام 8 بجے ملے گا۔ اللہ حافظ۔